भाईका धूम धड़ाका, दुर्गेश भाईका धूम धड़ाका। घुमाने नहीं लगा कि इसने
انشاءاللہ ایسی لیڈ رہیں گی ہماری، انشاءاللہ بس آپ لوگ دعا کرو، ووٹنگ کا کام ہمارا ہو چکا، اب آپ کا دعاؤں کا کام ہے، انشاءاللہ اللہ سے مانگے کہ اللہ ہم کو کامیاب کرے۔ اور جو خوشی ہے یہ اتحاد کی خوشی ہے، اتنے سالوں میں 40 سالوں میں اورنگ آباد میں پورا مسلمان ایک جگہ آئے، یہ بہت بڑی بات ہے، دلت سماج ایک جگہ آیا یہ بہت بڑی بات ہے، میں سب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ عمران بھائی کے تھوڑی زبانی سنیے، سر کے تھوڑے بہت قریب رہتے ہیں، عمران بھائی ہمارے ساتھ بات کیجیے۔ السلام علیکم، سب نے آج واقعی میں اورنگ آباد کی تاریخ بن چکی ہے، اور یہ سنہرے لفظوں میں لکھا جائے گا اورنگ آباد کی تاریخ میں امتیاز کی جیت۔ اور اورنگ آباد کے نوجوانوں کو آپ دیکھ رہے ہیں جیت سے پہلے جیت کا جشن بنا چکے ہیں، آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو۔ گھر پہ جانے 2 گھنٹے لگ رہے ہیں اور میرا ہاتھ بہت دکھ رہا ہے، اسی لیے میں بند کر دینا چاہ رہا ہوں۔ آپ لوگ کیا چاہتے ہیں، میں اس کو کلوز کر دوں یا چالو رہنے دوں؟ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے میرے بھائیوں، جتنے آن لائن ہیں، امتیاز صاحب کتنے لیڈ سے جیتیں گے؟ بس میرے بھائی، ہلو نذیر بھائی، وائندہ وہاں بولو، لائیو ہے بھیا، ماشاء اللہ